वनडे कप में आज फिर बड़े नाम होंगे आमने सामने। 8वें मैच में नूरपुर लायंस का यूएमटी मारखोट से 3 बजे टाकरा होगा। मारखोट की क़यादत मोहम्मद रिजवान के पास, नूरपुर लायंस की क़यादत शाहीन अफरीदी करेंगे। टूर्नामेंट में 3 मैच खेलकर यूएमटी मारखोट अब तक नाकाबिले शिकस्त। नूरपुर लायंस ने 2 मैच खेले लेकिन फतह का मजा ना चख सकी। अपडेट कर रहे हैं बहरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप में आज फिर बड़े नाम होंगे आमने सामने। 8वें मैच में नूरपुर लायंस का यूएमटी मारखोट से 3 बजे टाकरा होगा। मारखोट की क़यादत मोहम्मद रिजवान के पास, नूरपुर लायंस की क़यादत शाहीन अफरीदी करेंगे। टूर्नामेंट में 3 मैच खेलकर यूएमटी मारखोट अब तक नाकाबिले शिकस्त। नूरपुर लायंस ने 2 मैच खेले लेकिन फतह का मजा ना चख सकी। नूरपुर लायंस ने 2 मैच खेले लेकिन फतह का मजा ना चख सकी। बहरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप में आज फिर बड़े नाम होंगे आमने सामने। 8वें मैच में नूरपुर लायंस का यूएमटी मारखोट से 3 बजे टाकरा होगा। मारखोट की क़यादत मोहम्मद रिजवान के पास है। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अरसलान दुरानी से। जी अरसलान, क्या तफसीलात हैं? बहरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप के मैचेस जारी हैं और आज 8वां मैच है यूएमटी मारखोट और नूरपुर लायंस की टीमों के दरमियान। और इस वक्त जो मारखोट की टीम है वो पॉइंट्स टेबल पर सरे फहरिस्त है। 3 मैचेस खेले और तीनों मैचेस में नाकाबिले शिकस्त है। मोहम्मद रिजवान की कप्तानी में खेलने वाली मारखोट जो है इसने पहला मैच भी जीता, दूसरा मैच भी जीता और तीसरा मैच भी बड़े मार्जिन से बआसानी जीतने में कामयाब हुई है। डॉल्फिन्स के खिलाफ इनका आखिरी मैच था जो कि इन्होंने जीता। और आज का जो मैच है वो नूरपुर लायंस की टीमों के दरमियान के खिलाफ खेलेंगे। और नूरपुर लायंस की टीम की बात कर ली जाए तो इन्होंने 2 मैचेस खेले हैं और दोनों में ही शिकस्त का सामना करना पड़ा है। शाहीन शाह अफरीदी की क़यादत में खुशदिल शाह और नूरपुर लायंस जो है इसमें जो अब्दुल्ला शफीक है वो आउट ऑफ टच नज़र आ रहे हैं। ओपनर बैटर है उनके, जिसकी वजह से टीम को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आज देखना होगा कि वो किस स्ट्रेटजी के साथ अपनी बैटिंग का आगाज़ करते हैं। दूसरी जानिब मारखोट की टीम जो है उसकी बड़ी मुस्तकिल जो परफॉर्मेंस है वो देखने को मिल रही है और कहीं भी जो वीक पॉइंट है वो नहीं दिया गया। आज का जो मैच है ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि इससे मारखोट जो वो चाहेंगे कि अपना जो पॉइंट्स टेबल पर चूँकि 37 पॉइंट अब तक हासिल कर चुके हैं। 3 मैचेस खेले, तीनों में ही विक्ट्री जो है वो हासिल की है मारखोट ने। और दूसरी जानिब जो लायंस की टीम है 2 मैचेस खेले हैं और ये सिर्फ 1 पॉइंट हासिल कर सके हैं और सेकंड लास्ट नंबर पर है। इस तरह जो दीगर टीमें हैं जैसे अलाइड स्टालियंस जिन्होंने कल मैच खेला और कल अच्छे मार्जिन से जो है मैच वो जीतने में कामयाब हुए और इस तरह से 97 रन पर उन्होंने और टीम को आउट भी कर दिया जो उनकी मुखालिफ टीम थी। तो इस तरह से दूसरे नंबर पर ब्रैड जमान हैं, 3 मैचेस खेले हैं और 2 मैचेस जीतने में कामयाब रहे और 28 पॉइंट्स हैं इस वक्त जो अलाइड स्टालियंस हैं उनके। उसके बाद पैंथर्स की टीम आती है शादाब खान की क़यादत में। पैंथर्स ने भी 3 मैचेस खेले हैं, 1 मैच में हारे हैं जबकि 2 मैचेस में उनको कामयाबी नसीब हुई है। इस तरह से वो तीसरे नंबर पर मौजूद हैं 23 पॉइंट्स के साथ। इतना बड़ा मार्जिन नहीं है अलाइड स्टालियंस और पैंथर्स की टीमों के दरमियान। सिर्फ नेट रन रेट जो है उसकी बिना पर क्योंकि वो पॉजिटिव में और ज़्यादा है अलाइड स्टालियंस का, तो इसलिए वो टॉप पर हैं, दूसरे नंबर पर मौजूद है। जबकि जो पैंथर्स की टीम है वो तीसरे नंबर पर मौजूद है। अब एक मैच जो है वो बाकी रह चुका है स्टालियंस का भी और पैंथर्स का भी, जबकि नूरपुर लायंस और डॉल्फिन का भी एक मैच रह चुका है। आज चौथा मैच है और ये मारखोट का आखिरी मैच है। तो जो टॉप 4 टीम्स होंगी वो अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करेंगी और एलिमिनेटर 1 और एलिमिनेटर 2 का मैच होगा। इस तरह उसके बाद एलिमिनेटर जो 2 और 3 उनका मैच होगा। उसके बाद जो क्वालिफाइंग मैचेस होंगे और देन हमें फाइनल देखने को मिलेगा। फैसलाबाद के शायकीन क्रिकेट नूरपुर लायंस की जीत के मुंतजिर, कहते हैं परफॉर्मेंस में कमी बेशी होती रहती है। उम्मीद है आज नूरपुर लायंस की टीम कम बैक करेगी। शायकीन शाहीन शाह अफरीदी के हैट्रिक के मुंतजिर फैसलाबादियों का मजीद क्या कहना है, जानते हैं मोहम्मद अली नारो से। जी अली। बहरिया टाउन चैंपियन वनडे कप का आज 9वां रोज़ है और मारखोट और लायंस आज फिर टकराएंगे। मारखोट अगर बात की जाए तो अपने पहले 3 मैचेस जीती हुई है, लायंस 2 मैच खेली है और दोनों हार चुकी हुई है। मुकाबला आज तगड़ा होगा, क्या होगा, कैसा होगा, फैसलाबाद के अवाम जो शहरी हैं वो किस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं, इनसे बात करते हैं, जानते हैं। जनाब आप बताइएगा, मारखोट और लायंस दोनों टीमों मद्दे मुकाबिल होंगी। अभी तक की जो सूरत हाल है मारखोट तो काफ़ी अब जा रही है, आप किसके साथ हैं? जी ज़ाहिरी बात है, मारखोट मेहनत अपनी अपनी साथ होती है। मारखोट ऊपर जा रही है लेकिन लायंस भी फेवरेट है, कोई इजी टीम कोई भी नहीं है। ठीक है, मारखोट हम तो लायंस के साथ है
بیسٹ آف لک لائنز, اللہ آپ کو جتوائے. اللہ آپ کو جتوائے. یہ بتائیے لوئنز ابھی تک تو پرفارمنس بڑی بری رہی ہے 2 میچز کی, تو اب شاہین شاہ افریدی کی کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایسی وہ دوبارہ اپنا واپس آئے گا, پرفارم کرے گا اور وکٹیں اٹھائے گا؟ جی اپس ڈاؤن تو ہوتی رہتی ہیں, ٹھیک ہے, فارم ایک پلیئر ہوتا ہے وہ فارم میں ہی ہوتا ہے, لیکن بیڈ لک چلتی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے وہ آج پرفارم کر دیں, ہیٹرک کر دے, 3-4 وکٹیں لے جائیں. وہ تو زیادہ امیدیں ہیں شاہین شاہ. آپ آ گیا, آپ مجھے بتاؤ میچز کے حوالے سے جو فیصل آباد میں میچز چل رہے ہیں, مزید کرکٹ ہونی چاہیے فیصل آباد میں؟ جی ہونی چاہیے, اس سے لوگوں میں ہونی چاہیے بس, تو اتنا نالج نہیں ہے مجھے اس کا. زیادہ کرکٹ ہونی چاہیے. آپ کیا کہنا چاہیں گے میچز کے؟ انشاءاللہ لائنز جیتے گی. آپ بھی لوئنز کے ساتھ؟ جی انشاءاللہ. مارک ہارس کے ساتھ نہیں, لائنز کے ساتھ ہے جی. فیصل آباد کے شہری لاہور کی ٹیم کے ساتھ ہے, لاہور لائنز ہوتی تھی, اب چونکہ اس کا نام تبدیل ہو گیا ہے. لائنز کے ساتھ فیصل آبادیوں کی امیدیں بھی ہیں کہ آج لائنز دوبارہ فارم میں آئے گی اور جو مسلسل 2 شکستیں ہوئی ہیں اس کا جو تسلسل ہے وہ توڑا جائے گا اور آج فتح یاب ہوگی. بحریہ ٹاؤن چیمپئنز ون ڈے کپ کا شور, ننھے طلبہ بھی اسکول ٹائم کے بعد میچ دیکھنے کا پروگرام بنانے لگے. کسی کو شاہین افریدی پسند تو کوئی محمد رضوان کا دیوانہ. مارک ہارس اور لائنز کے کپتانوں کے نعرے لگائے, کہتے ہیں میچ دیکھنے کے لیے بہت پرجوش ہیں. مزید جانتے ہیں مریم رضا سے. جی مریم. بالکل, فیصل آباد میں بحریہ ٹاؤن چیمپئن ون ڈے کپ جاری ہے. آج بھی 2 ٹیموں کے درمیان یعنی کہ شاہین شاہ افریدی اور محمد رضوان کے درمیان ایک بڑا ٹاکرا ہونے جا رہا ہے, جہاں خواتین کے ساتھ ساتھ شائقین کرکٹ جو ہیں ایکسائٹڈ نظر آتے ہیں, تو بچے بھی کسی سے کم نہیں ہیں. ان کی جانب سے بھی ایکسائٹمنٹ شو کی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ آج اسکول کے فوراً بعد اقبال اسٹیڈیم جا جائے گا. اس وقت ہمارے ساتھ ننھے منھے بچے موجود ہیں, ان سے جان لیتے. اس حوالے سے مجھے بتائیے گا کہ آج کیا پلان ہے, کون ہے پسندیدہ کھلاڑی؟ میرا رضوان کھلاڑی ہے پسندیدہ. ہم اس کو دیکھنے کے لیے بہت ایکسائٹڈ ہیں. پاکستان زندہ باد. بالکل, پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ اور بھی بچے موجود ہیں. مجھے بتائیے گا کہ پسندیدہ کھلاڑی کون سا ہے؟ میرا پسندیدہ کھلاڑی شاہین شاہ افریدی ہے. میں اسے دیکھنے کے لیے بہت ایکسائٹنگ ہوں اور ہم اسکول کے ساتھ سیدھا ہی اقبال اسٹیڈیم جائیں گے. بالکل, اسکول کے بعد فوراً جو ہے وہ اقبال اسٹیڈیم جایا جائے گا. بچوں کے اندر ایکسائٹمنٹ نظر تو آ رہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان زندہ باد کے نعرے. مریم بہت شکریہ. کرکٹ میدان کے بعد اب بات کرتے ہیں فیصل آباد چیمبر کے امتحانی کے میدان کی. فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے الیکشن کا پہلا مرحلہ مکمل. نیشنل گروپ نے ایگزیکٹو ممبران کے انتخاب میں کلین سویپ کر دیا. 30 کی 30 نشستیں اپنے نام کر لی. صدر, سینئر نائب صدر اور نائب صدر کے نام بھی سامنے آ گئے. ریحان نسیم بھراڑا صدر, کیسر شمس گچھا سینئر نائب صدر اور شاہد ممتاز باجوہ کا نام صدر کے لیے فائنل کر دیا. مزید جانتے ہیں محمد بلال ڈوگر سے. جی بلال. جی بالکل, فیصل ایوان صنعت و تجارت کے الیکشن 2024-2026 ایگزیکٹو باڈی کے مکمل ہو چکے ہیں. ووٹنگ کا عمل 2 روز جاری رہا. ایک دن کارپوریٹ کلاس تو دوسرے روز ایسوسیٹ کلاس کی 14 نشستوں کے اوپر انتخابات ہوئے. اس سے پہلے 2 مخصوص نشستیں خواتین کی دونوں بلا مقابلہ نیشنل گروپ جیت چکا تھا. 30 کی 30 نشستیں نیشنل گروپ نے اپنے نام کی ہیں. صدر, سینئر نائب صدر اور نائب صدر کے نام بھی سامنے آ گئے ہیں. سب سے پہلے نظر دوڑا لیں گے اس وقت ایگزیکٹو ممبران کون بنے, کیونکہ ان کے اندر سے 3 نام آنے ہیں. خواتین کی 2 نشستوں میں سے روبینہ امجد جو کہ سابق جو کہ بانی رہنما ہیں وومن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کی, اور سابق صدر بھی وومن چیمبر کی ہیں روبینہ امجد, وہ ایگزیکٹو ممبر بنی ہیں, جبکہ صوبیہ عقیل جو ہیں وہ ایگزیکٹو ممبر منتخب ہوئی ہیں. اگر کارپوریٹ کلاس کی بات کریں, جواد شفیق, شاہد مجید, عاصم منیر, ندیم اقبال, شہزاد مشتاق, خلیل کیسر گچھا, توقیر امجد, بابر وحید, ہارون وحید, بلال جمیل, عبد الحسیب, نوید اکرم شیخ, شاہد ممتاز باجوہ اور عبد القیوم منتخب 14 ہوئے ہیں نیشنل گروپ کے. جبکہ ایسوسیٹ کلاس سے نبیل یوسف موتی, ریحان نسیم بھراڑا, وحید خالق رامے, امتیاز علی, محمد عطا اللہ, محمد سمیر فیاض, عمر فاروق کالو, محمد اشرف مغل, محمد علی طارق محمود, محمد اصغر, ایوب اسلم منج, فاروق یوسف اور مرزا زاہد اقبال کامیاب قرار پائے ہیں. اب ان 30 ایگزیکٹو ممبران میں سے 3 صدر, سینئر نائب صدر اور نائب صدر کے لیے ہونے تھے انتخاب, جن کے ابھی آگے کاغذات نامزدگی جمع کروا جائیں گے. لیکن نیشنل گروپ کی طرف سے کیونکہ 30 کی 30 نشستیں ان کے پاس ہیں, ان کی طرف سے 3 نام دے دیے گئے ہیں. صدر کے لیے ریحان نسیم بھراڑا ان کو فائنل کیا گیا, جبکہ سینئر نائب صدر کے لیے کیسر شمس گچھے کا نام فائنل کیا گیا ہے اور نائب صدر کے لیے شاہد ممتاز باجوہ کو نامزد کیا گیا ہے. اس نیشنل گروپ کی طرف سے یہی 3 نام سامنے آئے ہیں, تو ممکنہ طور پر یہ تینوں امیدوار جو ہے اپنے کاغذات نامزدگی صدر, سینئر نائب صدر اور نائب صدر کے لیے داخل کروائیں گے.
اناलिسس کے بعد جو ہے اور اسکروٹنی کے بعد اگر ان کے مقابلے پہ کوئی نہیں آتا، کیونکہ کسی بھی گروپ کا دوسرا امیدوار نہیں کامیاب ہوا تو نیشنل گروپ کے امیدوار ہوئے ہیں، تو یہ بلا مقابلہ تینوں منتخب ہوں گے اور پھر 29 ستمبر سے جو ہے اپنے عہدوں کے اوپر برجمان ہوں گے۔ جی بلال ڈوگر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ جھنگ ڈسٹرکٹ میں نئی میڈیکل اینڈ کارڈیک ایمرجنسی کی تعمیر التوا کا شکار، 2021 میں شروع ہونے والا منصوبہ تاحال مکمل نہ ہو سکا۔ 120 ملین روپے کی لاگت سے شروع ہونے والے منصوبے پر 90% کام مکمل۔ مزید جانتے ہیں وسیم عزیز سے۔ جی وسیم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے ماڈل ڈی ایچ کیو کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ ضلع جنگ میں 2021 میں نئی میڈیکل اینڈ کارڈک ایمرجنسی کا منصوبہ شروع ہوا تھا جو جون 2023 میں مکمل ہونا تھا۔ یہ منصوبہ تقریباً اس پر جو ہے وہ نگران دور حکومت میں 90% سے زائد کا کام مکمل کر لیا گیا۔ اس منصوبے کی صورتحال یہ ہے کہ اب اس منصوبے پر جو ہے وہ صرف 10% کام بقیہ ہے جو تاحال نہ ہو سکا۔ فنڈز نہ ملنے کے باعث جو ہے وہ منصوبے پر کام رک گیا ہے۔ یہ 120 ملین روپے کی لاگت کا منصوبہ تھا جس پر جو ہے وہ تقریباً اب صرف 1 کروڑ روپے کے فنڈ مزید درکار ہیں جو نہ ملنے پر اس منصوبے پر کام رک گیا۔ میڈیکل اینڈ کارڈک ایمرجنسی کا کام رکنے کے باعث سے نہ صرف جو ہے وہ کارڈک کے مریضوں کی مشکلات بڑھ رہی ہیں بلکہ یہاں پر جو دیگر مریض ہیں ان کی بھی مشکلات بڑھ رہی ہیں۔ ضلع جنگ 30 لاکھ کی آبادی کا یہ ضلع ہے اور یہاں پر صرف جو ہے وہ 425 بیڈ کا ہاسپٹل موجود ہے۔ اگر یہ منصوبہ مکمل ہو جاتا ہے میڈیکل اینڈ کارڈک ایمرجنسی کا تو 75 بیڈ کا مزید اضافہ ہو جائے گا اور اسی کے ساتھ جو امراض قلب کے مریض ہیں انہیں یہاں پر جو ہے وہ بہتر سہولیات بھی میسر آئیں گی۔ وسیم عزیز اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد ڈویژن کی دانت اور داڑھ کی سب سے بڑی علاج کا مشکلات سے دوچار۔ الائڈ ہسپتال 1 میں دانتوں اور داڑھ کی بھرائی کے لیے استعمال ہونے والا مٹیریل نایاب، علاج کی حسرت لیے آئے مریض خوار ہونے لگے۔ مزید جانتے ہیں عزادار حسین سے۔ جی بتائیے گا۔ الائڈ ہسپتال 1 میں حکومت پنجاب کی جانب سے بنایا گیا سب سے بڑا ڈینٹل یونٹ اس وقت مشکلات سے دوچار ہے۔ ایک طرف تو حکومت پنجاب کی جانب سے انہیں فنڈز فراہم نہیں کیے جا رہے اور اس کے سبب اس وقت مٹیریل کی فراہمی کے حوالے سے مریضوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مٹیریل نہ ہونے کے سبب مریضوں کو جو واپس جانا پڑ رہا ہے۔ ہمارے ساتھ AMS ڈینٹل یونٹ ڈاکٹر بشیر صاحب موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بتائیں کیا کہیں گے، عرصہ دراز ہو گیا مٹیریل ختم ہوا ہے؟ مٹیریل آج کل ہمارے ٹینڈر ہو چکے ہیں اور لسٹیں ان کی بن چکی ہیں اور ان پروسیس ہے، تو وہ انشاءاللہ امید ہے کہ اسی ویک میں یا نیکسٹ ویک میں ہمارے پاس مٹیریل اویلیبل ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے سر، بتا دیں روزانہ تقریباً کتنے مریض آ رہے ہیں کوئی اندازہ؟ ہمارے پاس جو ڈیلی OPD ہے ڈینٹل کا جو پورے پنجاب سے مطلب پورے فیصل آباد ڈویژن سے آتا ہے وہ تقریباً 400 کے قریب ہوتا ہے اور اس میں مختلف کیٹیگری کے لوگ ہوتے ہیں، فلنگ کے علیحدہ ہوتے ہیں، اسکیلنگ کے علیحدہ ہوتے ہیں، ایسے دانت نکالنے والا شعبہ وہ علیحدہ ہے، تو ہر ایک کے ڈفرینٹ ہے۔ تو فلنگ جو ہے تقریباً ایوریج جو ہمارے پاس 50 سے 60 سے 100 تک پیشنٹ بھی ہو جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو دانت نکالنے والا ہے وہ بھی اسی طریقے سے 60 70 80 پیشنٹ جو ہے نا وہ ڈیلی کے صرف دانت نکالنے والے شعبے میں ہوتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے اسکیلنگ کا ہے، وہ اسکیلنگ کے مختلف پیچھے وہ آتے ہیں دانتوں کی صفائی کے لیے ہوتے ہیں، پھر ان کو ٹائم دیا جاتا ہے، تو یہ چیز ہے۔ مٹیریل مریضوں کو جو ہے ٹائم دیا جا رہا ہے تو ہم جو ایمرجنسی مریض آ رہے ہیں ان جو ہے فل فور بھرائی کے حوالے سے جو ہے کام کیا جا رہا ہے۔ جی عزادار حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد کے سرکاری افسران نے اوپن ڈور پالیسی کا آغاز کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر آفس میں 24 سائلین نے شکایات درج کروائیں۔ ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر نے سائلین کی شکایات پر دادرسی کے لیے احکامات جاری کر دیے۔ مزید جانتے ہیں وقاص احمد بیگ سے۔ جی بتائیے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر تمام افسران جو ہیں ان کی جانب سے اوپن ڈور پالیسی کے تحت صبح 10:30 سے 11:30 تک جو ہے مختلف سائلین کو سنا گیا ہے۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر آفس میں موجود ہیں جہاں 24 سے زائد سائلین نے اپنے مختلف مسائل جو ہیں وہ بیان کیے ہیں۔ خاص طور پر اگر بات کر لی جائے بیان کیے گئے مسائل کی تو سائلین کی جانب سے 8 مختلف مقامات پر واسع ایشوز کے حوالے سے شکایت کی گئی ہے، جبکہ 7 شہری جو ہیں ان کی جانب سے ریونیو کے متعلق شکایات جو ہیں وہ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کو کی گئی ہیں، جس پر ڈپٹی کمشنر کی جانب سے متعلقہ حکام کو مسائل کے حل کے لیے فوری احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ڈپٹی کمشنر کیپٹن ندیم ناصر کی جانب سے یہ کہنا ہے کہ تمام اسسٹنٹ کمشنر جو ہیں وہ اپنی اپنی تحصیلوں میں اپنے اپنے دفاتر میں جو ہے صبح 10 سے 11:30 تک جو ہے موجود رہیں گے اور سائلین کی تمام شکایات جو ہیں ان کو نہ صرف نوٹ کیا جائے گا بلکہ سائلین کی جانب سے آنے والی شکایات کا 24 گھنٹے میں ازالہ اور اس ازالے کی تمام تر تفصیلی رپورٹ جو ہے وہ بھی ڈپٹی کمشنر آفس کو ارسال
فعال کرنی ہوگی تاکہ آنے والے سائلین میں سے کتنوں کی شکایات جو ہے وہ حل ہو سکیں، اس حوالے سے بھی ڈیٹیل جو ہے وہ حکومت پنجاب کو بھجوائی جا سکے اور اس اوپن ڈور پالیسی کے تحت استفادہ حاصل کرنے والے شہریوں کی تعداد کا اندازہ بھی ہو وقاص سکے۔ بیگ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ حکومت پنجاب کا عجب قدم، کسان کارڈ میں فیس کا اطلاق شرائط میں شامل۔ کسان کارڈ کے اجراء کی فیس کے طور پر فی ایکڑ 1000 روپے چارج کیا جائے گا۔ کاشتکاروں کو فراہم کردہ کریڈٹ سے فیس کی کٹوتی ہوگی۔ کسان تنظیموں نے فیس کی شرط پر نظر ثانی کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اویس خان سے۔ جی اویس۔ بالکل، حکومت پنجاب کی جانب سے کسانوں کی فلاح کے لیے جو ہے کسان کارڈ تو جاری کیے گئے، تاہم کسانوں کے لیے فی ایکڑ 1000 روپے فیس کی بھی شرط جو ہے اس کے اندر شامل ہے، جو کسان کارڈ سے ملنے والے کریڈٹ کے ذریعے کٹوتی کی جائے گی۔ تاہم اپریل 2025 میں جو ہے کسانوں کو ان واجبات کی ادائیگی جو ہے کرنا پڑے گی۔ سوال سے میں اس وقت مرکزی نائب صدر جو ہے کسان بورڈ حاجی ارشاد منڈ صاحب موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا، کسانوں کی فلاح کے لیے کارڈ بنایا گیا تھا، فیس کا اجراء جو ہے وہ کیسے دیکھتے ہیں اس کو کسانوں کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ارشاد منڈ، مرکزی نائب صدر کسان بورڈ پاکستان میرا نام ہے جی، اور میں مشکور ہوں 41 والوں کا کہ یہ اس کاشتکار طبقہ جو کہ بے زبان طبقہ ہے، مظلوم طبقہ ہے، جس کی کوئی آواز نہیں ہے، کہیں پر نمائندگی نہیں ہے، ان کی آواز بننے کے لیے یہ ہمارے ساتھ رابطہ کرتے ہیں۔ یہ ہم تہ دل سے مشکور ہیں۔ اور یہ جو پاکستان میں زرعی ملک جس کو کہا گیا ہے کہ ہر بندہ یہ تسلیم کرتا ہے اور کہا بھی جاتا ہے کہ پاکستان کی معیشت کا دار و مدار زراعت پر ہے، لیکن آج تک کوئی پالیسی نہیں بنائی گئی، زبانی کلامی یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور ایسے لوگ پالیسیاں بناتے ہیں جنہوں نے گندم کا پودا بھی نہیں دیکھا ہوا، اور ان کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ گڑ جو ہے وہ درختوں پر لگتا ہے یا کڑاہوں میں بنتا ہے۔ یہ ایسے لوگ ہمارے کاشتکاروں کی پالیسیاں بناتے ہیں۔ تو انہوں نے پہلے تو یہ کیا ظلم کہ گندم جو ہے اس کو خرید نہ کیا، اور پھر باہر سے ناقص قسم کی گندم منگوا لی۔ یہ تو چاہتے ہیں کہ یہ زراعت جو ہے تباہ و برباد ہو جائے، کوئی کاشتکار اتنے بد دل ہو جائیں کہ وہ کوئی فصل ہی نہ کاشت کریں، اور ہم ہر چیز باہر سے منگوائیں اور اپنے کمیشن کھڑے کریں۔ یہ لوگوں نے تو ان کا پاکستان میں ہے کیا؟ یہ تو یہاں پر دہاڑیاں لگانے آتے ہیں اور اپنا سب کو لوٹ کے چلے جاتے ہیں۔ اور اسی لیے ہم حکومت وقت سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ کاشتکار کے لیے کو پالیسیاں بنائی جائیں، اس کی بہتری کے لیے یہ جو کارڈ جو کسان کارڈ بنایا گیا تھا کہ ہم ان کے ازالہ کریں گے، ان کو ایڈ دیں گے، ان کو بغیر سود کے قرضہ دیں گے، تو انہوں نے اب 1 ایکڑ پر 1000 روپیہ کارڈ کی فیس رکھ دی ہے، جو کہ ایک نیا کمائی کا ذریعہ انہوں نے بنا لیا۔ پہلے ٹیکس ہم پر اتنے ہیں کہ ہم ان کا بوجھ ہی نہیں اٹھا سکتے، لیکن انہوں نے ایک نیا چکر چلا کے ہمیں دھوکہ دے کے یہ کارڈ جو ہے اس کو ایک لالچ دے کے کاشتکار کو ایک نیا کمائی کا ذریعہ بنا لیا ہے۔ تو ہم اس کو کنٹمپٹ کرتے ہیں اور اس کے لیے احتجاج کرتے ہیں کہ کوئی اگر بہتری کے لیے کوئی پالیسی بنائی جا سکتی ہے کاشت کے لیے تو بنائیں، بلکہ ان کو تباہ کرنے کے لیے پالیسیاں نہ بنائیں۔ کہنے کے طور پر کاشتکاروں کی فلاح کے لیے کسان کارڈ بنایا جانا تھا، اور اس حوالے سے جو ہے اس کو جو ہے حکومت کی جانب سے فیس عائد کی گئی، اس پر کاشتکاروں کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اس فیصلے پر نظر ثانی ممکن کی جائے۔ جی اویس خان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد سمیت پنجاب کے ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنرز، دفاتر محکمہ سوئی گیس کے 40 لاکھ کے نادندہ نکلے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کا بل ادا نہ کیا۔ فیصل آباد سرکٹ ہاؤس ریسٹ ہاؤسز 9 لاکھ کا سوئی گیس بل ادا نہ کر سکے۔ تفصیلات جانتے ہیں عمران اسلم سے۔ جی عمران بتائیے گا۔ صوبہ کے 14 اضلاع کے ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنرز اور سرکٹ ہاؤس حکام کی جانب سے سوئی گیس کے بلوں کی مد میں 40 لاکھ کی رقوم جمع نہ کروائی جا سکی۔ سرکٹ ہاؤس فیصل آباد کی جانب سے 9 لاکھ کی جو رقوم ہے وہ سوئی گیس حکام کو ادا نہ کی جا سکی۔ ڈپٹی کمشنر آفس فیصل آباد کی جانب سے 4 لاکھ کی رقوم سوئی گیس حکام کو ادا نہ کی جا سکی۔ اس حوالے سے سوئی گیس حکام کی جانب سے تمام تر معاملہ
सर्विस एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट के सामने रखा गया था। अभी SNGAD की जानब से फैसलाबाद में सूबा के 14 अजला के डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर्स और सर्किट हाउस काम को हदायत जारी की गई कि फौरी तौर पर 40 लाख की जो पेंडिंग लेबिलिटी की मद में सुई गैस काम की जो बिल हैं उसकी अदायगी की जा सके। सर्किट हाउस के जुम्मे 9 लाख हैं, जबकि DC ऑफिस के जुम्मे 4 लाख हैं और ताहाल ये अदायगियाँ ना की जा सकें। और SNGAD की जानब से इन तमाम नामजदारों को मरासला जारी करते हुए हदायत जारी कर दी गई कि फौरी तौर पर जो सुई गैस काम के जो नादिंदा डिपार्टमेंट्स हैं वो फौरी तौर पर सुई गैस बिलों की मद में रकूम को जो अदा करें। जी बहुत शुक्रिया इमरान असलम। टोबा टैक्सिंग में स्कूल्स और कॉलेजेस वैन में लगे सिलेंडर्स उतारने की मुहिम का आगाज। मोटरसाइकिल रिक्शों पर लगी इजाफी सीटें उतारी जाएंगी। अपडेट कर रहे हैं टोबा टैक्सिंग में स्कूल्स और कॉलेजेस की वैन में लगे सिलेंडर्स उतारने की मुहिम का आगाज। मजीद जानते हैं मुबशिर हसन नकवी से। जी बताइएगा। टोबा टैक्सिंग में ऐसी स्कूल और कॉलेज की वैन्स जिनमें LPG सिलेंडर लगाए गए हैं उनको अब उतारा जाएगा और ऐसे मोटरसाइकिल रक्शे जिन पर बच्चों को स्कूल और कॉलेज जाया जाता है उस पर एक्स्ट्रा सीट्स लगाई जाती हैं। अब ये सीट्स भी उतारी जाएंगी। DSP ट्रैफिक आसिफ रहीम भट्ट से बात करते हैं, उनसे जानते हैं सर LPG गैस सिलेंडर के हवाले से क्या शिकायत मसूल हो रही है। स्कूलों कॉलेज की वैगन जो है वैन्स हैं उनमें भी ये लगाई गई हैं, क्या कार्रवाई करने जा रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है कि पिछले 2-3 दिन मुल्क में स्कूल वैन को हादसात हुए हैं जिसमें इंसानी बच्चों की जो जाना ज़ाया हुई हैं। इस सिलसिले में CM साहब, IG साहब पंजाब, एडिशनल IG साहब ट्रैफिक, DPO साहब टोबा, DCO साहब टोबा की तरफ से ख़ास हिदायत है। तो इस सिलसिले में हमने फोकस ये किया, हम स्कूल वैगन को चेक कर रहे हैं। पहले उनको जो लाइसेंस चेक कर रहे हैं, वाकई उनके लाइसेंस है, उस गाड़ी की फिटनेस चेक कर रहे हैं ताकि उसकी हालत कैसी है, गाड़ी की ओवरलोडिंग तो नहीं है, LPG नाकस सिलेंडर तो नहीं है उसमें। अच्छा बिल्कुल। एक्स्ट्रा सीट्स जो है वो मोटरसाइकिल रक्शों पे भी लगाई गई हैं। इन मोटरसाइकिल रक्शों को देख सकते हैं कि ये एक्स्ट्रा सीट्स हैं। इन एक्स्ट्रा सीट्स पे बच्चों को बिठाकर स्कूल और कॉलेज ले जाया जाता है और हादसा भी सामने। मुबशिर हसन नकवी अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन की गफलत व्हीकल्स मालिकान के लिए दर्द सर बन गई। 1.5 लाख से जायद गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और दीगर व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन नंबर प्लेट्स इल्तवा का शिकार। तफसीलात जानते हैं उमैर असमत से। जी उमैर। जी महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन ने गुज़श्ता सालों में नई रजिस्टर्ड होने वाली गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और दीगर व्हीकल्स के मालिकान से नंबर प्लेट्स कीमत में भारी फीस वसूल की। इस हवाले से मोटरसाइकिलों के लिए 1500 और गाड़ियों के लिए नंबर प्लेट का 2000 रुपया फीकस वसूल किया जाता रहा, मगर लंबा अरसा गुजरने के बावजूद इन शहरियों को नंबर प्लेट्स फराहम नहीं की जा सकी। फैसलाबाद में 1.5 लाख से जायद शहरियों की नंबर प्लेट्स जो हैं वो ज़ेर इल्तवा है, जबकि इनसे एडवांस में करोड़ों रुपए फीस वसूल कर ली गई। शहरी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे हम इस हवाले से बात करेंगे। क्या कहना चाहेंगे आप इस हवाले से? आपने कौन सी गाड़ी या मोटरसाइकिल रजिस्टर्ड करवाया, कब करवाया और क्या नंबर प्लेट मिली आपको? मैंने 1.5 साल हो गया, मैंने 1250 रुपये फीस जमा करवाई थी, अभी तक मुझे नंबर प्लेट तक नहीं मिली। अभी तक प्राइवेट नंबर प्लेट चला रहा हूँ तो चलान भी होते हैं हमारे। तो हमें ये अपील करते हैं इनसे, एक्साइज से, कि खुदारा आप हमें नंबर प्लेट इशू करें, हमारा चलान ना हो। तो ये आते हैं, गेड़ा लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं, चले जाते हैं, आते हैं, चले जाते हैं, ये हमारी नहीं सुनते। खुदारा इनको चाहिए कि अवाम की ये सुनाए कि इनकी बातें। बिल्कुल, शहरियों से एडवांस फीस वसूल। उमैर असमत अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, सरकारी स्कूलों में पहली से 8वीं जमात तक के इम्तहानात साल में 3 बार होंगे। स्कूलों का तालीमी मयार चेक करने के लिए फर्स्ट, सेकंड और फाइनल टर्म इम्तहानात लिया जाएगा। इसी पर बात करते हैं जहांगीर अशरफ से। जी बताइएगा। की तरफ से सरकारी स्कूल्स के तालीमी मयार को जांचने के लिए साल में 1 की बजाय 3 बार इम्तहान लेने का फैसला किया गया है। इस हवाले से पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन जो है वो तमाम सरकारी स्कूल्स को पेपर फराहम करेगा, जिसमें पहली टर्म के इम्तहानात जो हैं अक्टूबर में लिए जाएंगे, सेकंड टर्म के इम्तहानात जो हैं वो दिसंबर में लिए जाएंगे और फाइनल टर्म के इम्तहानात जो हैं वो मार्च में लिए जाएंगे। मार्च में ही तमाम असातिज़ा रिजल्ट मुरतब करके बच्चों के हैंड ओवर करेंगे और अप्रैल से नया तालीमी सेशन शुरू होगा। इस हवाले से गाइडलाइन जो है वो तमाम सरबराहाना इदारों को भिजवा दी गई है, जिसमें पहली से 8वीं जमात तक के इम्तहानात के हवाले से बता दिया गया है कि तमाम मज़ामीन का 100 नंबर का इम्तहान लिया जाएगा। इस हवाले से फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म में सेपरेट सिलेबस होगा, आधा सिलेबस फर्स्ट टर्म और आधा सेकंड में, जबकि फाइनल टर्म में मुकम्मल किताब से इम्तहान जो है वो लिए जाएंगे ताकि बच्चों का और असातिज़ा का जो तालीमी मयार है सरकारी स्कूल्स का उसको जांचा जा सके। इस हवाले से तमाम हेड्स को कहा गया है कि इस शेड्यूल पर अमल दरामद करें। और शुक्रिया जहांगीर अशरफ।
चिन्योट में कम्युनिटी पॉलिसिंग के फ़रोग के लिए यूथ इंटर्नशिप प्रोग्राम के 12वीं बैच का आगाज़। DPO अब्दुल अहमद ने तलबा को इंटर्नशिप मकासद बारे ब्रीफिंग दी। मज़ीद जानते हैं वकार घुमन से। जी वकार। के फ़रोग के लिए चिन्योट पुलिस के ज़ेर इख्तिमाम यूथ इंटर्नशिप प्रोग्राम के 12वें बैच का आज आगाज़ होने जा रहा है। DPO चिन्योट इस यूथ इंटर्नशिप प्रोग्राम के जो शुरा हैं उनको आज ब्रीफिंग दे रहे हैं। हमारे साथ मौजूद उनसे बात करते हैं। सर 11 बैच पास आउट हो चुके हैं कम्युनिटी पुलिसिंग के फ़रोग के लिए। जो शुरा यहाँ से पास आउट हो चुके हैं उनकी क्या अब तक फ़वाइद सामने आए? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमने 11 बैचेस कंप्लीट किए जिसमें मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से जो मुख्तलिफ अफराद थे, तलबा और स्टूडेंट्स के अलावा उसातिज़ा, मुख्तलिफ वकला और जो और दीगर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। तो ये हमारा 12वां बैच है जो आज हम आगाज़ कर रहे हैं और ये 2 वीक्स पर मुहित होगा। इसमें 1 वीक प्रैक्टिकल और 1 वीक हमारे लेक्चर्स होंगे। इसका जो मकसद है वो कम्युनिटी पुलिसिंग के साथ पुलिस और कम्युनिटी के दरमियान एक जो ब्रिज है उसका काम करना है और उसके साथ साथ इससे हमें एक वॉलंटियर्स की जो एक बड़ी तादाद मिलती है जो पुलिस के साथ राब्ते में भी रहती है और आइंदा आने वाले वक्त में ना सिर्फ उनको इससे फ़ायदा होता है बल्कि पुलिस भी इस यूथ इंटर्नशिप प्रोग्राम से खातिर खा फ़ायदा उठाती है। बहुत शुक्रिया वकार घुमन। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।